نیوزی لینڈ میں موجود پاکستان کے مشہور فاسٹ باؤلر نسیم شاہ نے اپنی غلطی کا اعتراف کر لیا۔ انہوں نے مخالف ٹیم کی صلاحیتوں کا اعتراف کرتے ہوئے کہا، نیوزی لینڈ کی ٹیم میں ورلڈ کلاس کھلاڑی ہیں، ان کے خلاف غلطی کی گنجائش نہیں تھی، میں نے غلطیاں کی اور ان سے بہت کچھ سیکھا، پریکٹس میں نو بالز نہیں ہوئے تھے، نو بالز ہونے سے اعتماد میں کمی آتی ہے، نو بالز ہونے سے اعتماد میں کمی آتی ہے، زیادہ زور لگانے کی وجہ سے بھی نو بالز ہوئیں۔ بالکل، اگر میں اپنی بات کروں جتنے نو بال ہو رہے تھے، تو ایک ایز اے فاسٹ بولر اگر آپ سے نو بال ہو رہا ہو تو آپ کا کانفیڈنس بہت لو ہوتا ہے، تو میں کوشش کر رہا تھا، بٹ یہی ہے کہ آگے جا رہا تھا جس بال پہ زیادہ زور لگا رہا تھا، تو تھوڑا سا میچ کے درمیان آپ اتنا مینیج نہیں کر سکتے، کیونکہ پریکٹس میچوں میں پریکٹس جو میچ ہوئے اس میں نو بال نہیں ہوئے، تو یہی تھا کہ تھوڑا سا جو ٹیسٹ میچ ہوتا ہے جس میں زیادہ زور لگاتے ہو جس کی وجہ سے آپ آگے جاتے ہو، تو انشاءاللہ کوشش یہی ہے کہ جو نو بال لکھی ہے، کیونکہ بڑا نقصان ہوا، ایک آؤٹ ہوا ہے وہ بھی نو بال تھا، شاہین کا ایک آؤٹ ہوا وہ بھی نو بال تھا، تو یہی کوشش ہے کہ اب آئندہ نو بال بالکل نہ کرے اور اپنے رن اپ کو ٹھیک کرے تاکہ نو بال نہ ہو۔